فاضل بشير فجر فرنسر باكستان خلالي عزت بار جناب علي حدر خان المعروف علي جان جناب موجودة امبیاء صاحب دلوية تھاگ رائعا جناب خوش آمدید اور جتنے دوست عزیزان جیان و سارم جناب موس ویلکم خان يسار افريق ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕੰਡ ਤੇ ਆ ਬੈਠੋ ਚੱਲ ਜਿਸ ਤੇ ਚੱਲ ਚਲਾਸ زندہ باد رائے ناصر خان صاحب بلند سر میں زندہ باد رائے ناصر خان صاحب بلند سر میں زندہ باد رائے ناصر خان صاحب بلند سر میں زندہ باد رائے ناصر خان صاحب بلند سر میں زندہ باد رائے ناصر خان صاحب بلند سر میں زندہ باد رائے ناصر خان صاحب بلند سر میں زندہ باد رائے ناصر خان صاحب بلند سر میں زندہ باد رائے ناصر خان صاحب بلند سر میں زندہ باد رائے ناصر خان صاحب بلند سر میں زندہ باد رائے ناصر خان صاحب بلند سر میں زندہ باد رائے ناصر خان صاحب بلند سر میں زندہ باد رائے ناصر خان صاحب بلند سر میں زندہ باد رائے ناصر خان صاحب بلند سر میں زندہ باد رائے ناصر خان صاحب بلند سر میں زندہ باد رائے ناصر خ
رائے لیاقت کھڑے رائے عبد القیوم جیو رائے رائے عبد القیوم بڑی مہربانی جناب حوصلہ صحیح 1000 روپے جناب ماں حسین دی آواز ہے ہماری کرسان خانے تے نظر کر